السلام علیکم ویئرس، بہت ہی خوبصورت اور انفارمیشن ویڈیو۔ جیسے کہ موسم گرم ہو چکا ہے تو آپ اپنے مرغیوں میں ان چیزوں کا استعمال کر سکتے ہیں۔ چینی ہو گئی، اس کے بعد آپ نے میٹھا سوڈا لینا ہے جی، اور تیسری چیز آپ کے پاس ہونی چاہیے نمک۔ تو برابر مقدار میں صرف نمک کو آپ نے، اگر کلو چینی لی ہے تو اس میں آپ نے 3 سے 5 چمچ جو ہے نمک کے ڈالنے ہیں جی، اور بیکنگ پاؤڈر آپ نے 3 سے 4 پاؤڈر ڈالنے ہیں جی، چمچ ڈالنے ہیں جی۔ اور اس کا استعمال اس طرح کریں کہ یہ آپ مکسچر بنا لیں ایک، تو جیسی موسم گرم، مطلب آپ کو لگ رہا ہے کہ موسم گرم ہو رہا ہے، تو آپ اس کو ڈیلی اگر اپنے چوزوں میں، بڑی مرغیوں میں، جہاں مطلب آپ نے استعمال کرنا ہے، جس لیول کا آپ کا چوزہ ہے، جس ایج میں پہنچ چکا ہے، تو آپ کر سکتے ہیں۔ اس کا سائیڈ ایفیکٹ بالکل بھی نہیں ہے، جہاں نہ نمک نمکیات کی کمی کو دور کرتا ہے، وہاں چینی ان میں جو مطلب شوگر ان میں جو بنتا رہتا ہے، جس کی وجہ سے یہ انڈے دیتی ہیں، ان کا پروٹین وغیرہ جو ان میں بنتے ہیں اس میں کرامد ہوتا ہے، اور میٹھا سوڈا ان کی جگر کی گرمی کو دور کرتا ہے، اور ساتھ میں خون کی جو ترسیل ہوتی ہے اس میں بہت کرامت ہے۔ تو یہ آپ کے سامنے میرے چوزے تھے، تو میں نے کہا اس پہ ویڈیو بنا دیتے ہیں آپ لوگوں کے لیے۔ اگر آپ لوگ اس طرح عمل کریں گے، انشاءاللہ جو گرمی کا موسم ہے، جس میں تپش کی وجہ سے اموات بہت زیادہ ہوتی ہیں، خاص کر کے جو بہت ہی معصوم چھوٹے سے چوزے ہوتے ہیں، ان میں یہ فالٹ آ جاتا ہے، جس سے وہ ایکسپائر ہو جاتے ہیں۔ تو کوشش کریں جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، انشاءاللہ اگر آپ اس پہ عمل کریں گے تو آپ کو رزلٹ بہت ہی اچھا ملے گا۔ تو یہ دیکھیں جی، ابھی تک میرے چوزے ہیں، گرمی یہاں اٹک سٹی میں بہت ہی سخت ہے مطلب، لیکن الحمدللہ میں یہ چیزیں استعمال کرنا شروع کر دی ہیں، تو میں نے کہا اپنے بھائیوں کے ساتھ بھی ان کو شیئر کر دوں، تاکہ آپ لوگوں کا شوق سلامت رہے۔ اور اپنی دعاؤں میں لازمی مجھے یاد رکھیے گا، اور گزارش ہمیشہ کی طرح رہتی ہے کہ میرے چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، اور ویڈیو سکپ کیے بغیر فل دیکھا کریں، تاکہ آپ کو انفارمیشن ملتی رہے۔ اب یہ شارٹ ویڈیو تھی، چھوٹی سی ویڈیو تھی، جس میں میں نے آپ کو بہت ہی کرامت باتیں بتائیں، یہاں تک کہ آپ لوگوں اس کو استعمال سے، دیکھیں میں نے برتن رکھا، اس میں بنا کے دیا، انہوں نے یہ خالی کر دیا تھا۔ تو آپ یہ کام کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ بھی ہوگا، اور آپ کا شوق مزید، آپ کو مطلب پرندے رکھنے میں مزہ بھی آئے گا۔ تو اجازت چاہتے ہیں جی، اپنی دعاؤں میں لازمی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔